तेरी उम्मत ने मेरे घर की एहानत की है, इब्ने मरियम ने मोहम्मद से शिकायत की है। इंड में जो घर नजर आतिश किए गए हैं मसीही बिरादरी के लोगों के, उनकी तादाद है 40 के करीब। क्रिश्चियन कम्युनिटी का इनखिला हुआ, उसमें पुलिस ने सिक्योरिटी वगैरह दी। तो मौलवी साहब भी कुछ समझदारी का मुजाहिरा करें इंतहाई एहतराम के साथ, और जाकर खुद FIR में मुद्दई बने और बताएं कि हमारे पास ये सबूत है। पुलिस ने सूरत हाल अब संभाली हुई है, रेंजर्स ने सूरत हाल अब संभाली हुई है। जो लूट मार की गई है उसके नंबर्स ही नहीं है। उम्मत सैयद लौलाक से खौफ आता है, नक्श बनने नहीं पाते कि बिगड़ जाते हैं, नई मिट्टी को नए चाक से खौफ आता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है, मैं तारिक मतीन हूँ। क्विकली आपसे दरख्वास्त, इमरान रियाज खान के लिए आवाज़ उठाइए। ये आपका फ़र्ज़ है कि आप आवाज़ उठाएं। दूसरा, अलग न्यूज़ मेरी दरख्वास्त पे आप सब्सक्राइब कर रहे हैं, देख रहे हैं, शेयर कर रहे हैं, बहुत शुक्रिया। तेरी उम्मत ने मेरे घर की एहानत की है, तेरी उम्मत ने मेरे घर की एहानत की है, इब्ने मरियम ने मोहम्मद से शिकायत की है। ये वो जज्बात हैं जो चलते गिरजा घर के साथ मुझे सोशल मीडिया पर लिखे हुए नज़र आ रहे हैं। इफ्तिखार आरिफ साहब ने कहा था, शहर गिल के खसो खाशाक से खौफ आता है, जिसका वारिस हूँ उसी खाक से खौफ आता है। रहमत सैयद लौलाक पे कामिल ईमा, उम्मत सैयद लौलाक से खौफ आता है, नक्श बनने नहीं पाते कि बिगड़ जाते हैं, नई मिट्टी को नए चाक से खौफ आता है। जड़ावाला के सानहे के बाद ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है, इसकी बात करेंगे। इस वाक़े से एक कनेक्शन सीनियर सहाफ़ी वजाहत मसूद साहब ने राना सनाउल्लाह साहब का जोड़ा है, इसकी भी इस वीडियो में बात करेंगे। सबसे पहले ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है ये मैं आपके सामने रख दूँ। जड़ावाला में जो इत्तलात हैं FIR में मौजूद बड़े चर्चेस जो नजर आतिश किए गए, इंतकाम का निशाना बनाया मुश्तइल अफराद ने अपने गम गुस्से का इजहार करते हुए, उनकी तादाद है 6 अदद। उसके बाद जो स्पेशल ब्रांच ने अपने आदाद शुमार में ये तादाद दी है वो तादाद है 16। वहाँ पर मौजूद सहाफ़ी दोस्तों से, बाकी लोगों से जो बात हुई, 21 की तादाद बताई जा रही है कि चर्चेस नजर आतिश किए गए हैं। देही इलाके होते हैं ना, छोटी छोटी कम्युनिटी, घर वगैरह बने हुए हैं, 10 12 15 सारे मसीही बिरादरी के घर हैं, एक घर में भी चर्च बना लेते हैं। ऐसे चर्चेस को भी निशाना बनाया गया है, तो 21 तादाद बताई जा रही है। जो ईसा नगरी है, मरकज़ी आबादियाँ मसीही बिरादरी की और क्रिश्चियन टाउन है, इनमें जो घर नजर आतिश किए गए हैं मसीही बिरादरी के लोगों के, उनकी तादाद है 40 के करीब। जो लूट मार की गई है उसके नंबर्स ही नहीं है। घरों में तोड़फोड़ की गई, फर्नीचर जलाया गया, बाहर लाकर जलाया गया, कीमती सामान चोरी कर लिया गया, लूट मार बेतहाशा है। ये वाक़या, इसका जो बीज बोया गया वो बीज बोया गया गुज़श्ता रोज़ भी नहीं, उससे पहले शब में सुबह फजर के वक्त से कशीदगी की इब्तिदा हो गई थी। रेंजर्स कल रात में ताख़ीर से पहुंची है, पुलिस ने सूरत हाल अब संभाली हुई है, रेंजर्स ने सूरत हाल अब संभाली हुई है। जो रात गुजरी उसमें कुछ ताख़ीर से IG साहब पहुँचे, चीफ सेक्रेटरी साहब पहुँचे, अक़लियती नुमाइंदे और वज़ीर रहे मुस्लिम लीग नून के दौर में खलील ताहिर संधू साहब पहुँचे। जो गिरफ्तारियाँ हैं अब तक इस वाक़े में, वहाँ से आने वाली इत्तलात के मुताबिक वो 100 से ज़्यादा गिरफ्तारियाँ हैं। अच्छा, FIRs इन वाक़यात की 2 हैं। इससे पहले जो मुबैना तौहीन आमेज़ वाक़े का इल्ज़ाम है, और यहाँ मैं रुक के आपको एक बात बताऊँ, आप में से बहुत से लोगों ने शदीद नफ़रत का इजहार करते हुए, मुझसे भी शदीद गम और गुस्से का इजहार करते हुए ये कहा है कि मैंने वहाँ मसीही बरादरी के लिए बात कर दी, दुख का इजहार कर दिया, तौहीन हुई है, लोगों ने ये कहा है। तो जब तौहीन हुई है तो मैंने उस पर बात नहीं की, मैंने गलत किया है। देखिए, अव्वल तो ये बात समझने की ज़रूरत है कि हम एक रियासत में, एक मुल्क में रहते हैं, तो उसका अपना कानून है। वो कानून हरकत में आएगा, वो कानून अमल दरामद करेगा। तो पहली बात ये याद रखने की है, मुझे, आपको, हम सबको, तो कानून के तहत होगा जो कुछ होगा। ये अपने हाथ में चीज़ें लेकर करने वाला काम नहीं है।
تو اس لیے جو ہوا ہے اس پر اگر کسی مولوی صاحب کے پاس بھی لوگ آ جاتے ہیں نا اور کہتے ہیں مولوی صاحب یہ ہوا ہے، تو مولوی صاحب بھی کچھ سمجھداری کا مظاہرہ کریں انتہائی احترام کے ساتھ، اور جا کر خود ایف آئی آر میں مدعی بنیں اور بتائیں کہ ہمارے پاس یہ ثبوت ہیں، ان ثبوتوں پر یہ مقدمہ کیجئے، دھرنا دیں، اس کے بعد باقاعدہ آپ اپنے جمہوری حق کو استعمال کریں، احتجاج کا حق آپ کو ہے، اور پھر پولیس کو مجبور کریں کہ وہ آپ کے ثبوتوں اور خود اپنی تفتیش کے نتیجے میں جو آپ کے نزدیک مجرم ہیں انہیں قانون کے دائرے میں لے کر آئے، اور اس کے بعد عدالتوں کو اس بات کا فیصلہ کر لینے دیجئے۔ یہ کام آپ مت کیجئے، کیونکہ نبی رحمت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صرف ہم مسلمانوں کے لیے نہیں، تمام عالم کے لیے رحمت بنا کر بھیجے گئے۔ تو اس چیز کو یاد رکھیے، سمجھنے کی ضرورت ہے۔ تو 2 ایف آئی آرز جو ہیں وہ ان واقعات کی ہوئی، ایک ایف آئی آر جو ہے مبینہ توہین آمیز واقعے کی ہوئی۔ پولیس کی اس میں نے ایک چیز کی تعریف کی تھی آپ سے کہ جو کرسچن کمیونٹی کا انخلا ہوا اس میں پولیس نے سیکیورٹی وغیرہ دی، لیکن اس کے بعد بھی یاد رکھیے گا اس بات کو کہ پولیس کی غفلت کے کئی پہلو سامنے آ رہے، کوئی معطلی وغیرہ نہیں ہوئی ہے، صرف گھروں پر چرچز پر ہی تھاوا نہیں بولا گیا، قبرستان کی بھی فوٹیجز سامنے آ گئی ہیں، وہاں پر بھی اپنے غم و غصے کا اظہار کرنے والے افراد پہنچے، اس پہ دروازے پر چڑھے، اس کو توڑا پھوڑا اور باقاعدہ ہی تمام کام کیے۔ تو یہ صورتحال ہے۔ اب آوازیں کہاں سے آ رہی ہیں؟ پاکستان سے باہر سے بھی آوازیں آ رہی ہیں کہ آپ کے ہاں جو ہوا ہے وہ کیسے قابل برداشت ہو سکتا ہے، اس کی تفتیش کریں، اس کے حقائق سامنے لے کر آئیں۔ آپ کو یاد ہے شانتی نگر ہوا تھا 1997 میں، گوجرا ہوا 2009 میں، جوزف کالونی لاہور میں جو ایک بڑی آبادی کو آگ لگا دی گئی تھی بادامی باغ کے نزدیک 2013 میں، پشاور کا چرچ 2013 میں، جڑاں والا اب یہ 2023 میں، یون آباد ہوا بیچ میں۔ تو واقعات ہوئے ہیں ہمارے ہاں، مسلسل ہوئے ہیں، اور اب یہ جو نگراں حکومت آ جائے گی، اس نگراں حکومت میں اس کو چلانے والوں کی ذمہ داری اس واقعے کے حوالے سے بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ وجاہت مسعود صاحب ہیں، سینئر صحافی، انہوں نے اپنے ٹویٹر پہ ایک بات لکھی، وہ یہ کہتے ہیں کہ میں نے کوئی ہفتہ بھر پہلے جڑاں والا اور سانگلا ہل وغیرہ فیصل آباد کے آس پاس کے علاقے ان کے بارے میں خبردار کیا تھا۔ درباری مولوی انتخابی دسترخوان سے اپنا لقمہ مانگنے کے لیے مذہبی تشدد کے واقعات کروا رہے ہیں۔ درباری مولوی انتخابی دسترخوان سے اپنا لقمہ مانگنے کے لیے مذہبی تشدد کے واقعات کروا رہے ہیں۔ انہوں نے جو کہا ہے کہ میں نے ہفتہ بھر پہلے خبردار کیا تھا، ہفتہ پہلے انہوں نے کیا کیا تھا؟ انہوں نے لکھا تھا اس روز، اور یہ تاریخ ہے 7 اگست کی تاریخ، یہ امر قابل توجہ ہے کہ احمدی عبادت گاہوں پر حملوں کے زیادہ واقعات فیصل آباد ڈویژن، ان دونوں بہت ہو رہے تھے واقعات، مثلاً سانگلا ہل، ننکانہ صاحب وغیرہ میں پیش آ رہے ہیں۔ یہ وہی علاقے ہیں جہاں وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ تحریک لبیک اور دوسری فرقہ پرست قوتوں کے ساتھ انتخابی گٹھ جوڑ کی کوششوں میں ہیں۔ وجاہت مسعود صاحب از اے سین وائس، اور انہوں نے اس طرح کے واقعات، تشدد، انتہا پسندی کے خلاف ہمیشہ آواز بلند کی ہے۔ تو وجاہت مسعود صاحب جب یہ سوال اٹھا رہے ہیں تو اس سوال کا جواب سامنے آنا چاہیے۔ رانا ثناء اللہ صاحب پہلے بھی ان کی تصاویر وغیرہ موجود ہیں، یہ جو اس پورے ریجن میں، اس کے علاوہ جھنگ وغیرہ میں اور آس پاس جو شدت پسند عناصر ہیں ان کے ساتھ ان کی تصویریں پہلے بھی آئی ہیں، ریاست نے ان کے خلاف بار بار کارروائیاں کی ہیں۔ ہمارے ہاں یہ لوگ نام بدل کے آ جاتے ہیں، اور اس میں بھی ان کے لیے کہیں نہ کہیں نرم گوشہ موجود ہوتا ہے، تبھی یہ ممکن ہوتا ہے۔ یہ تمام چیزیں ہمارے سامنے پہلے بھی آئی ہیں، اب بھی آ رہی ہیں، لیکن اس کا نتیجہ کون بھگت رہا ہے؟ اس کا نتیجہ میں، آپ، عام آدمی، پسا ہوا طبقہ تو بھگت رہا ہے۔ اس میں سب سے بڑا وکٹم ہے پاکستان۔ ہمیں پاکستان کو لہو لہان ہونے سے بچانا ہے، یہ ہمارا فرض ہے، اور کم از کم یہ فرض ادا کرنے کے لیے میں، آپ، ہم سب تیار نہیں ہیں۔ ہم اب بھی اس واقعے میں تم غلط کہہ رہے ہو، تم نفرت پھیلا رہے ہو، اور تم نے یہ کیسے نظر انداز کر دیا، تمہاری جرت کیسے ہوئی، ہم ابھی یہاں پھنسے ہوئے ہیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔